Assalamu alaikum ladies and gentlemen, this is me Danish Aziz and you're watching my YouTube channel Study Station. उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर व आफियत से होंगे। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आज हम इंग्लिश का एक बहुत ही खूबसूरत सब्जेक्ट डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है पाकिस्तानी लिटरेचर इन इंग्लिश टू। एज यू नो, इसके अंदर हम डिफरेंट जॉनरास को डिस्कस कर रहे थे और आज हमने जो इसका जॉनरा डिस्कस करना है वो डिस्कस करेंगे शॉर्ट स्टोरी। एक बहुत ही खूबसूरत सी मुख्तसर सी कहानी होगी जिसको आज हम अपनी वीडियो का हिस्सा बनाएंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। जी, तो आज जो हमने कहानी डिस्कस करनी है उसका नाम है स्वीट राइस। दिस इज़ द नेम ऑफ द शॉर्ट स्टोरी स्वीट राइस। स्वीट राइस, अगर डिक्शनरी मीनिंग को आप देखेंगे तो इसका बनेगा मीठे चावल। और लेकिन स्टोरी के लिहाज से इसका जो नाम है वो डिफरेंट मीनिंग्स देता है। एंड दिस शॉर्ट स्टोरी इज़ रिटन बाय आमिर हुसैन। तो पहले हम आमिर हुसैन साहब के बारे में जान लेते हैं, फिर हम फर्दर इस शॉर्ट स्टोरी के रिलेटेड सारी चीज़ों को डिस्कस करते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। जी, सो हियर यू कैन सी द पिक्चर ऑफ आमिर हुसैन। और ये जी पाकिस्तानी राइटर हैं और शॉर्ट स्टोरी राइटर, और बहुत ही खूबसूरत अंदाज के साथ इन्होंने लिखा है। पहले हम इनके बारे में जान लेते हैं, फिर स्टोरी को देखते हैं। आमिर हुसैन, ही वॉज बॉर्न इन 1955 इन कराची। इनका जो जन्म हुआ था वो पाकिस्तान के शहर कराची के अंदर हुआ था। When he was just 15 years old, he moved to London, England. और जब इनकी एज होती है 15 साल तो ये पाकिस्तान छोड़ के इंग्लैंड लंदन रवाना हो जाते हैं। इफ़ यू टॉक अबाउट हिज प्रोफेशंस, कि भाई ये क्या क्या अपनी ज़िंदगी के अंदर करता रहा है, सो वी कैन से ही इज़ अ क्रिटिक, ही इज़ अ शॉर्ट स्टोरी राइटर, ही इज़ ऐसे राइटर, एंड ही इज़ एडिटर एज वेल। तो 3 से 4 तरह की इसकी प्रोफेशन है जी। एक तंज़ निगार भी है, शॉर्ट स्टोरी राइटर भी है, ऐसे राइटर भी है, और इन चीज़ों के साथ साथ वो एक एडिटर भी है। आप इसकी कोई भी शॉर्ट स्टोरी पढ़ें, कोई भी इसका वर्क पढ़ें, सो देयर आर सम बेसिक थीम्स जो कि आपको इसकी राइटिंग के अंदर देखने को मिलेंगे। एज यू कैन सी ऑन द स्लाइड्स: एग्जाइल, नॉस्टैल्जिया, फेमिनिज्म, alienation, migration, and post-colonialism. These are the 4 to 5 basic themes, basic parts of आमिर हुसैन राइटिंग। ये आमिर हुसैन की राइटिंग के बेसिक पार्ट्स होते हैं जी, जो वो अपनी हर राइटिंग के अंदर इनका यूज़ करता है। ही इज़ ऑथर ऑफ 5 कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरीज। इसकी मुकम्मल तो शॉर्ट स्टोरीज का नहीं पता, लेकिन इसकी कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरीज नंबर 5 है, जो कि आपको आपकी स्क्रीन पे नज़र आ रही हैं। मिरर टू द सन, दिस इज दिस अदर सॉल्ट, टर्कवाइस, कैक्टस टाउन एंड इंजोमिया। सो दीज आर द 5 कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरी जो कि वक्फे वक्फे से कहीं ना कहीं पे लिखी गई थी। एंड ही इज़ स्टिल अलाइव, अभी तक ज़िंदा है जी, और अपनी राइटिंग के ज़रिए दूसरे लोगों को इन्फॉर्मेशन ये पहुंचाते रहते हैं। सो दिस इज़ द शॉर्ट बायोग्राफी ऑफ आमिर हुसैन। लेट्स सी कि आगे हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस अबाउट द टाइटल। सबसे पहले जी हमारे सामने टाइटल है। टाइटल क्या है? स्वीट राइस। स्वीट राइस का मतलब क्या होता है? अगर स्टोरी के हिसाब से देखें तो स्वीट राइस का मतलब होता है शीरी पुलाव। शीरी पुलाव, स्वीट मीन शीरी, राइस मीन पुलाव। यहाँ पे राइस का वैसे मतलब चावल होता है, कोई भी हो सकता है, लेकिन अगर आप स्टोरी के कॉन्टेक्स्ट में इसको समझेंगे तो इसका मतलब पुलाव होगा, शीरी पुलाव। नाउ लेट्स सी द टाइटल। स्वीट मीन्स हैप्पी मोमेंट्स। अब इस शॉर्ट स्टोरी का जो टाइटल है, फर्स्ट वर्ड देखें स्वीट, तो उसका मतलब बनता है स्वीट मोमेंट्स। आपकी ज़िंदगी के जो खूबसूरत लम्हात हैं, खुशियों भरे लम्हात हैं, वो बेसिकली टाइटल का फर्स्ट वर्ड बनता है स्वीट। राइस मीन्स रिटर्न ऑफ द मेमोरीज। अब राइस का क्या मतलब होता है कि जो माजी के अंदर आपके साथ हुआ, वो यादें जब आपको आना शुरू हो जाती, राइस उभरना शुरू हो जाती हैं आपके अंदर, तो वो आपका राइस बनता है। राइस से राइस बनना ले, तो मीन्स कि वो जो दोनों टाइटल है वो आप इनको इस तरह से इकट्ठा कर सकते हैं। खुशी वाले लम्हात भी और ऐसी यादें जो आपने माजी के अंदर गुजारी हुई हैं, वो मिलके बनता है स्वीट राइस। सो दिस इज द टाइटल। देन वी हैव द सेटिंग।
سیٹنگ ہے جی ہمارے پاس لنڈن اینڈ پاکستان. اس اسٹوری کی جو آپ سیٹنگ دیکھیں گے وہ آپ کو دو پلیسز نظر آئیں گی. ایک انگلینڈ نظر آئے گا, دوسرا پاکستان. پاکستان تب نظر آئے گا جب آپ وہ اسٹوری کے اندر نوسٹیلجیا آنا ہو, ماضی کی یادیں آنی ہو, تب وہ پاکستان کے اندر شفٹ ہو جاتی ہے. پریزنٹ کے اندر بات کریں گے تو وہ لنڈن کے اندر ہی رہ رہے ہوتے ہیں, تو وہ دونوں ہی پریزنٹ اور پاسٹ دونوں ساتھ ساتھ ہی لے کے چل رہے ہوتے ہیں. اینڈ نمبر 3 وی ہیو دا پوائنٹ آف ویو, کہ کہانی جو ہم تک پہنچی ہے وہ کس کے تھرو پہنچی ہے. سو بیسیکلی اس کہانی کے اندر فرسٹ پرسن نریشن کا یوز کیا ہوا ہے کہ رائٹر اپنی زندگی کی کچھ لمحات ہم سے شیئر کرنا چاہتا ہے. دین وی ہیو دا سمبلس. اس کہانی کے اندر سمبلس سویٹ رائس آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ زندگی کی خوشیوں بھرے لمحات جو ہوتے ہیں ان کو بھی کہتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ماضی کی جو یادیں ہیں وہ اگر تازہ ہو جائیں تو وہ بھی سویٹ رائس ہی کہتے ہیں. تو یہ جو ٹائٹل ہے اٹ سیلف از اے سمبل. دین وی ہیو دا میموریز. یادیں. یادیں بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں انسان کی زندگی کے اندر. یادوں کے اندر طاقت بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. یہ انسان کی زندگی کو خوش کرنے کی بھی طاقت رکھتے ہیں اور اس کی زندگی کے اندر دکھ لانے کی بھی طاقت رکھتے ہیں. اف یور میموریز آر گڈ تو آپ ان کو یاد کر کے خوشی محسوس کریں گے, بٹ اف یور پاسٹ واز ورس تو ان کو یاد کر کے آپ کو دکھ بھی ہوگا. دین جی وی ہیو دا تھیمس, کہ اسٹوری کس کس طرح کن کن چیزوں کو لے کے چلے گی. تو تھیمس جی ہمارے پاس فرسٹ پہ میموری اینڈ نوسٹیلجیا. انسان کی جو یاد ہوگی وہ کریکٹرز جو ہے نا وہ اسی کو ظاہر کریں گے. مینس کہ ماضی کے اندر کبھی کبھار چلے جائیں گے جب ان کو پریزنٹ کے اندر وہ چیزیں نہیں مل رہی ہوتی جن کی وہ خواہش کر رہے ہوتے ہیں, تو دے ٹرائی ٹو فائنڈ آؤٹ دوز تھنگس ان پاسٹ. تو جب وہ پاسٹ میں چلے جائیں گے تو وہ نوسٹیلجیا کہلاتا ہے. دین وی ہیو دا مائگریشن اینڈ ڈسپلیسمنٹ, کہ ایک جگہ چھوڑ کے دوسری جگہ جانا, یا کیا کہتے ہیں اس کو, آپ کہہ لیں ایکسائل کہہ لیں, کہ جب آپ اپنا وطن کو چھوڑ کے کسی دوسری جگہ پہ چلے جاتے ہیں وہ مائگریشن اینڈ ڈسپلیسمنٹ. آئیڈینٹی اینڈ ٹائم. کبھی کبھار انسان کو اپنی شناخت کا پتہ نہیں ہوتا وہ بیسیکلی کر کیا رہا ہے, اس کی آئیڈینٹی بھی ہڈن ہو جاتی ہے. تو آئیڈینٹی از ویری امپورٹنٹ. دین لونلینس. جب آپ کے ساتھ رہنے والے آپ کا سہارا نہیں بنتے, آپ کے ساتھ گفتگو نہیں کرتے, دین یو پریفر ٹو لونلینس, کہ آپ کی جو زندگی ہے وہ تنہائی والی ہی بہتر ہے. اوکے, دین وی ہیو دا کریکٹرز. یہ ہیں جی ہمارے پاس کچھ کریکٹرز. شیری, جمال, تیمور, گرینڈ مدر اینڈ یاسمین. یہ 5 کریکٹرز ہیں جی جو آپ کو ٹائٹل کا اردو ٹرانسلیٹ کر کے بتایا تھا کہ ٹائٹل کا مطلب ہوتا ہے شیریں پلاؤ. تو بیسیکلی جو نام رکھا گیا وہ ایک کریکٹر کے نام پہ ہی رکھا گیا. دا لیڈنگ کریکٹر شیری. شیری جب ایک چھوٹی سی بچی ہوتی ہے تو اس نے رمضان کے اندر پہلی دفعہ روزے رکھنے ہوتے ہیں, تو اس کی جو گرینڈ مدر ہوتی ہے وہ اس کے لیے نا سویٹ رائس بناتی ہے اس خوشی میں. تو وہ جو رائس بناتی ہے وہ ان کا نام سویٹ رائس رکھ دیتی. اردو میں وہ کہتے ہیں کہ یہ شیریں پلاؤ ہے. مینس کہ میں نے اپنی اس بچی کے لیے شیری کے لیے بنایا, تو وہ اسی کے نام سے اس کا ٹائٹل بھی رکھ دیتی ہے. تو جو شیری ہیں وہ ایک خاتون ہے, اینڈ شی از 40 ایئرز اولڈ, 40 سال کی خاتون ہے, اور اسی کے تھرو کہانی ہم تک پہنچتی ہے. دین وی ہیو دا جمیل. جمیل از اے ہسبینڈ ٹو شیری. شیری کا جو خامند ہے وہ جمیل ہے, اور جمیل از ٹوٹلی ڈیووٹڈ ٹو ہز ورک. اپنے ورک کے بارے میں بہت زیادہ سوچتا ہے, اور مینس کہ اپنی وائف کو اتنا زیادہ وقت نہیں دیتا. موسٹلی جو وقت گزارتا ہے وہ دوسری چیزوں کے اندر ہی گزارتا ہے. دین وی ہیو دا تیمور. تیمور از 7 ایئرز اولڈ سن ٹو شیری اینڈ جمیل. شیری اور جمیل کا 7 سال کا ایک بیٹا ہے, لیکن یہ جو بیٹا ہے تیمور, اس کی جو اٹریکشن ہے وہ اپنے فادر کی طرف ہے, مدر کی طرف اس کی اتنی زیادہ اٹریکشن نہیں ہوتی. تو یہاں پہ ایک جنریشنل گیپ بھی آپ کو یہاں پہ ملے گا. دین وی ہیو دا گرینڈ مدر. گرینڈ مدر سمبل کو بھی ظاہر کرے گی, جو کہ ماضی کی یادوں کے اندر نوسٹیلجیا کے اندر چلے جاتے ہیں, اور گرینڈ مدر جو ہوتی ہے وہی اس ٹائٹل کو, یعنی کہ نام اس ٹائٹل کا رکھتی ہے. دین وی ہیو دا یاسمین. یاسمین از دا لاسٹ کریکٹر اینڈ شی از فرینڈ ٹو شیری. یہ شیری کی دوست بھی ہوتی ہے. جی تو اب کہانی کا آغاز کرتے ہیں جی اسٹوری کا, کہ اسٹوری کس طرح سے چلتی ہے. لیٹس سی. شیری 40 سال کی ہو چکی ہے, اور جب 40 سال کی ہوتی ہے تو اس کا برتھ ڈے ہے, لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ شی از اے فیمیل. تو خاتون ہونے کی وجہ سے اس کا جو برتھ ڈے ہے کسی کو بھی یاد نہیں ہے.
کسی کو بھی اس کا برتھ ڈے یاد نہیں ہے اور کوئی بھی اس کو وش نہیں کرتا. لیکن ایک ہفتے کے بعد آفٹر 1 ویک اس کو نا ایک ان ایکسپیکٹڈ گفٹ ملتا ہے. وہ گفٹ کیا ملتا ہے نو ون نوز، لیکن یہ بتایا گیا کہ اس کی امپورٹنس دیکھیے جی، جو اس کو تحفے تحائف ملنے ہوتے ہیں وہ ایک ہفتے کے بعد مل رہے ہوتے ہیں. اب اس کا جو ہسبینڈ ہے جمیل، وہ ایک بینک کے اندر کام کرتا ہے اور اس کے زندگی کے صرف 3 ہی اصول ہیں. اس نے بینک کو ٹائم دینا ہے، اپنے ورک کو ٹائم دینا ہے، اپنے دوستوں کو کولیگز کو ٹائم دینا ہے، اور ٹرپ کے اوپر اس نے اپنی زندگی گزارنی ہے. یہ 3 ہی اس کی زندگی کے آبجیکٹیوز ہیں. دفتر کو کام دینا ہے، دوستوں کو ٹائم دینا ہے، اور ٹرپ کے اوپر اس نے زندگی گزارنی ہے. ایک دن کیا ہوتا ہے کہ یہ جو جمیل ہے یہ اپنی وائف شیری سے کہتا ہے کہ دیر آر سم آف مائی فرینڈز آر کمنگ، تو ان کے لیے نا اچھا سا کھانا بنانا ہے. اور وہ تقریباً 1 ڈزن یعنی کہ درجن کے قریب 12 میرے دوست ہوں گے، وہ آ رہے ہیں، ان کے لیے نا کھانا بنانا ہے. تو 1 ویک پہلے وہ بتا دیتا ہے کہ 1 ویک کے بعد آئیں گے، تو ان کے لیے نا ایک ڈیلیشیس ٹائپ کا نا کھانا بنا دینا. یہ شیری کو وہ کہتے ہیں. اب شیری نا تھوڑی سی خوش ہو جاتی ہے کہ جو ان کی بانڈنگ ہے وہ شاید اسٹرانگ ہو جائے. اسی بہانے اگر میں ایک اچھا سا کھانا بنا دیتی ہوں تو ہو سکتا ہے کہ میرے ہسبینڈ کی جو بانڈنگ ہو میرے ساتھ اچھی ہو جائے. جو ان کے درمیان ایک گیپ آ رہا ہے، ہسبینڈ وائف کا جو ریلیشن ہے وہ اس حساب سے نہیں چل رہا. اینڈ شی تھنکس اٹ از دا بیسٹ ٹائم کہ میں اپنے ہسبینڈ کا دل جیت سکوں. تو وہ پلان کرتی ہے کہ میں کیا کیا بناؤں گی، کیا کرنا چاہیے، کس کی ہیلپ لینی چاہیے، کیا کیا کرنا چاہیے. تو وہ پلان کرتی ہے کہ کھانا جو بھی میں بناؤں گی اس کے اندر میں اپنی فیوریٹ ڈش سویٹ رائس بھی بناؤں گی. تو اب یہاں پہ تھوڑے نا چنکس کے اندر چیزیں چلے گی. اب نا دن قریب آنے والے ہوتے ہیں تو جو شیری ہوتی ہے نا اس کو اپنا ماضی یاد آ جاتا ہے. بیسیکلی شیرین واز اے ڈاکٹر. پروفیشن کے حساب سے یہ نا ڈاکٹر تھی، اور پاکستان کے اندر کراچی کے اندر یہ ڈاکٹر ہی تھی. مینس کہ یہ کام کیا کرتی تھی ایز اے ڈاکٹر. لیکن جب سے انگلینڈ ہسبینڈ کے ساتھ آئی ہے تب سے کوئی کام بھی نہیں کرتی. شی از دا اونلی ہاؤس وائف. گھر کے کام ہی کرتی. جب کبھی بھی اپنے ہسبینڈ کو کہتی کہ آئی وانٹ ٹو ورک، مجھے بھی کام کرنا چاہیے، تو اس کا ہسبینڈ صرف یہی کہتا ہے کہ وی آر ناٹ ہیئر فار ٹو مینی ڈیز، فار ٹو مینی ایئرس. ہم پتہ نہیں کہ ہم یہاں پر کب تک رہتے ہیں، کتنی دیر رہتے ہیں، تو تم کیا جاب کر کے کرو گی؟ ہمارا پتہ ہے کو نہیں آج ہم یہاں ہیں کل ہم کہاں ہوں گے. سو دیر از نو دیٹ اور جو یہ کہ بھائی آپ کام کریں، آپ بس گھر کے کام کاج وغیرہ سنبھالو تو باقی ٹھیک ہے. اب یہ جو ان کے ہسبینڈ اگر چاہتا ہے مینس کہ وہ ایک دکھایا گیا ہے کہ کس طرح سے اس کے ہسبینڈ کا اس کے اوپر ہو ہے، مینس کہ اس کو کام بھی نہیں کرنے دے رہا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو شیری ہیں اس کا اپنے بیٹے کے ساتھ بھی کسی قسم کا کوئی اتنا لین دین نہیں ہے. بیٹا اپنی ماں سے اتنی گفتگو وغیرہ نہیں کرتا. صرف اس کی ماں اتنا کرتی، کبھی کبھار اس کو اسکول سے لینے کے لیے چلی جاتی ہے، اور اس کو لے کے پھر مارکیٹ جاتی ہے، اور مارکیٹ میں کوئی سبزیاں وغیرہ جو کچھ بھی اس نے لینا ہوتا وہ لے کے آ جاتی تھی. اب جو شیری تھی شی واز اے ٹریڈیشنل ٹائپ آف وومین. پاکستانی کھانوں کو بہت زیادہ پسند کرتی ہے، بہت زیادہ پسند کرتی ہے. تو اس لیے کے لیے نا اس نے گھر کے اندر ہی بہت زیادہ کھانے بنا کے رکھ لیتی تھی. مینس کہ 1 ویک کے کھانے بنا کے نہیں یہ فریز کر لیتی تھی. اب ٹیکسٹ کے اندر نا بہت زیادہ کھانے بتائے ہوئے کوئی یہ چیزوں کو اسٹور کر لیتی ہے، فریز کر لیتی ہے، اور پورا ہفتہ وہی کھاتی رہتی. لیکن اس کا جو ہسبینڈ اور بیٹا ہے وہ ان کھانوں کو پسند نہیں کرتے تھے. وہ کیا کہتے ہیں فاسٹ فوڈ ٹائپ جو چیزیں برگر شاورما پیزاز وغیرہ نا وہ ایسی چیزوں کو پسند کرتے ہیں. خیر جی، اس طرح کا تھوڑا سا نوسٹیلجیا آتا ہے. اس کے بعد جو ہوتا ہے اس کا ہسبینڈ آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ دن کا ٹائم کم رہ گیا تو ہم ایسا کرتے ہیں کہ تم کھانا نہ بناؤ، کھانا بنانے کی ضرورت نہیں ہے، تو ہم نا باہر سے آرڈر کر لیں گے. کیونکہ ایک پاکستانی کیٹرس جو ہے کھانا پکانے والی خاتون، وہ انگلینڈ کے اندر آئی ہے. اینڈ شی میکس ڈیلیشیس ٹائپ آف فوڈ. بہت ہی خوبصورت کمال کا اور ذائقے والا کھانا بناتی ہے. تو ہم ایسا کریں گے کہ ہم اس سے آرڈر کر لیں گے. تو یہ سن کے شیری تھوڑی سی اداس ہو جاتی ہے کہ یہ میرے ساتھ ہمیشہ ایسے ہی کرتے ہیں کہ جب کبھی بھی ماضی کے اندر بیسیکلی ایسا ہوا تھا کہ اس نے ایک دفعہ کھانا اچھا نہیں بنایا تھا، تو اس کے ہسبینڈ کو شاید ایک ڈر لگ گیا تھا کہ شاید اس دفعہ بھی وہ کھانا اچھا نہ بنا سکے، اس وجہ سے نا وہ اس کو انکار کر دیتا ہے. اور بعض دفعہ اس کا جو ہسبینڈ ہے اس کو ایک نام سے پکارتا ہے LMC. جب کبھی کام خراب ہو جائے یا اس کی بات نہ مانے تو اس کو کہتا ہے یو آر دا LMC. مینس ایل مینز لوور، ایم مین مڈل، سی مین کلاس، LMC یو آر لوور مڈل کلاس. اب اس چیز کی جو ہے وہ شیری کو بھی غصہ آتا ہے، تو وہ اپنے ہسبینڈ کو کہتے ہیں کہ میں LMC ہوں، میں یعنی کہ ایک لوور کلاس ہوں، سو یو آر دا آلسو فرام دا
शॉप कीपर्स फैमिली, तुम्हारे जो घर वाले भी थे वो भी शॉप कीपर्स ही थे, तुम भी वहीं से ही उठ के आए हो। मीन्स कि इस तरह के उनके दरमियान डिबेट चला करती थी। अब ऊपर मैंने आपको बताया कि उसका हस्बैंड उसको ना LMC के नाम से पुकारता है। अब ना जैसे ही वो LMC कहता है तो ये जो शीरी होती है उसको एक वाक़या याद आ जाता है LMC का। एक दफ़ा क्या हुआ था, शीरी अपनी दोस्त यास्मीन के साथ अपने बेटे तैमूर को लेने के लिए स्कूल से गई थी। तो स्कूल के बाहर ना उसको एक एडवर्टाइजमेंट पेज टाइप उसको मिलता है, तो उसके ऊपर ना लिखा होता है LMC। तो जो होती है शीरी, वो अपनी दोस्त यास्मीन को बताती है कि आपको पता है कि LMC का मतलब क्या होता है? तो वो पूछती है क्या होता है? तो शीरी कहती है कि LMC का मतलब होता है लोअर मिडिल क्लास। लेकिन जो उसकी दोस्त होती है क्या नाम है इसका, यास्मीन, वो कहती कि नहीं, LMC का मतलब लोअर मिडिल क्लास नहीं होता। LMC का मतलब होता है लंदन म्यूजिशियन कलेक्टिव। तो वहाँ पे ना वो हँसी मज़ाक काफ़ी ज़्यादा करते हैं, बहुत ज़्यादा वो वहाँ पे मुस्कुराते हैं। खैर जी, अब घर आ जाते हैं। उसको पता चल गया था कि मेरा जो हस्बैंड अब मुझसे काम नहीं करवाएगा, या वो क्या कहते हैं कि अब खाना मुझसे नहीं पकवाएगा, तो वो ना बैठ जाती है और फिर सोचना शुरू कर देती है अपनी ज़िंदगी के बारे में। अब ज़िंदगी के बारे में सोचते हैं तो उसको पता चलता है कि हर लाइफ़ इज़ नॉट दैट मच इम्पोर्टेंट, क्योंकि उसके हस्बैंड ने एक क्लीनर भी घर पे रखी हुई थी, जो हफ़्ते में सिर्फ़ 1 ही दिन आती थी। एक दिन वो सर्वेंट आके काम करती थी, बाकी के 6 दिन जो है वो शीरीं को ही काम करने पड़ते थे। तो यहाँ पे आप इमेजिन कर सकते हैं कि उसके साथ किस तरह का सलूक किया जा रहा था। अब एक दफ़ा फिर जो है क्या नाम है, शीरीं, वो ना नॉस्टैल्जिया के अंदर चली जाती है। जैसे नॉस्टैल्जिया के अंदर जाती है तो इसको ना अपने पीछे के जो वाक़यात हैं ना सारे याद आ जाते हैं कि इसके फ़ादर क्या किया करते थे। सब कॉन्टिनेंट के अंदर ये किस तरह से रहा करते थे, किस तरह से इसकी माँ ने इसको डॉक्टर बनाया, किस तरह से उन्होंने पैसे यानी कि लगा के इसको डॉक्टर बनाया। मीन्स कि माज़ी का जो कुछ भी इसके साथ हुआ होता है ना, वो इसको याद आना शुरू हो जाता है नॉस्टैल्जिया के अंदर। और नॉस्टैल्जिया के अंदर इसको एक याद ये भी आती है कि जब ये छोटी होती थी तो इसकी दादी ने इसके लिए स्वीट राइस बनाए थे, जब इसने पहली दफ़ा रमज़ान के रोज़े रखे थे। जब इसको वो स्वीट राइस याद आते हैं तो शी डिसाइड्स कि एक दफ़ा फिर वो स्वीट राइस बनाएगी। तो वो कहती है कि अब तो मुझे रेसिपी याद नहीं है, तो मैं वो स्वीट राइस किस तरह से बनाऊँगी? तो खैर जी, इसी तरह 1-2 दिन गुज़रते हैं, तो एक दिन वो घर की सफाई कर रही होती है, तो उसको ना एक पुराना बॉक्स मिलता है। उस बॉक्स को ओपन करती है तो उसके अंदर से ना बहुत कुछ निकलता है, जस्ट लाइक वन स्कार्फ, एक जो दुपट्टा ऊपर लेते हैं ना वो निकलता है। टू साड़ीज़, 2 साड़ियाँ निकलती हैं, एंड अ बंडल ऑफ बुक्स, बहुत ज़्यादा किताबें निकलती हैं। उन किताबों में जो किताबें होती हैं वो परवीन शाकिर की होती हैं, AR खातून की होती हैं, अब्दुल हलीम शर्र की होती है, शहनाज एजाज़ुद्दीन की होती हैं। इस तरह की कुछ किताबें वहाँ पे मौजूद होती हैं। अब किताबों में उसको एक और किताब मिलती है, और उस किताब का नाम होता है नेमत खाना। जितनी भी वो किताबें मिलती हैं उन किताबों में एक रेसिपी की बुक होती है, उस रेसिपी की बुक का नाम होता है नेमत खाना। यही वो रेसिपी की बुक थी जहाँ से उसने देख के ना स्वीट राइस बनाने थे। ख़ैर जी, वो नेमत खाना जो रेसिपी वाली बुक होती है, वो उसको पढ़ती है और कुछ पेज नंबर 42, 43, 28 इस तरह के ना वो देख रही होती है कि स्वीट राइस की रेसिपी कहाँ पे लिखी हुई है। अब स्वीट राइस की रेसिपी पढ़ती है, पढ़ने के बाद ये नेमत खाना की राइटर मोहम्मदी बेगम के बारे में पढ़ती है। नेमत खाना रेसिपी की बुक है और मोहम्मदी बेगम ने इस रेसिपी की बुक को लिखा है। तो ये मोहम्मदी बेगम की ज़िंदगी के बारे में पढ़ना शुरू कर देती है। पढ़ते-पढ़ते इसको पता चलता है कि मोहम्मदी बेगम जो वाइफ़ थी वो मुमताज़ अली की थी। मुमताज़ अली मोहम्मदी बेगम का हस्बैंड था। उसको पता चलता है कि मुमताज़ अली ने अपनी बीवी का बहुत साथ दिया था, और उसकी जो बीवी थी मोहम्मदी बेगम, शी वाज़ अ रिलीजियस टाइप ऑफ वुमन, बहुत ही मज़हबी खातून थी। कभी भी इसने पर्दा यानी कि पर्दे के बगैर कहीं नहीं गई थी। तो उसकी ज़िंदगी से ना ये बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होती है कि अगर एक हस्बैंड अपनी वाइफ़ को सपोर्ट करता है तो उसकी वाइफ़ कुछ भी कर सकती है, मीन्स कि इसको ऐसा फ़ील होता है। तो ये डिसाइड करती है कि मोहम्मदी बेगम से इम्प्रेस होके कि वो भी एक किताब लिखेगी, एक किताब लिखेगी की का फ़ैसला कर लेती है। तो जब फ़ैसला करते हो, कहते हैं कि मैंने अपनी किताब का नाम रखना है स्वीट राइस, तो ये अपने दोस्त को कॉल करती है, यास्मीन को अपने घर बुलाती है और यास्मीन से सारा प्लान डिस्कस करती है कि मैं इस तरह से किताब लिखना चाहती हूँ स्वीट राइस के नाम से, विल यू हेल्प मी? तो उसकी जो दोस्त होती है यास्मीन, वो कहती है ऑफ कोर्स आई विल हेल्प यू, क्योंकि इंग्लैंड के अंदर मैं कुछ ऑफिस को जानती हूँ जहाँ पे जो बुक्स हैं वो पब्लिश की जाती हैं, सो डेफिनेटली आई विल हेल्प यू, मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगी। तो यहाँ पे जो कहानी है वो एंड हो जाती है। लेकिन एक बार याद रखिएगा कि इस कहानी के अंदर ना पोस्ट कॉलोनियलिज्म के इफ़ेक्ट भी आपको दिखाए गए हैं। किस तरह से दिखाए गए, लेट मी एक्सप्लेन।
آپ نے دیکھ لیا تھا شیری کے ساتھ سلوک کس طرح سے کیا جاتا ہے. اس کے بیٹے کا اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں، مینس کتنی زیادہ ان کی آپس میں نہیں بنتی. ان کے گھر جو نوکرانی آتی ہے جسٹ فار 1 ڈے، 6 دن وہ خود کام کرتی ہے، 1 دن وہ کرتی ہے. شی از اے ڈاکٹر بائی پروفیشن، لیکن انگلینڈ جا کے وہ کیا ہے، صرف ایک ہاؤس وائف ہے. اور اس کا ہسبینڈ کا اس کے ساتھ کس طرح کا رویہ ہے، یو ہیو ریڈ ویری ویل. تو یہ وہ افیکٹ تھے جو کہ پوسٹ کلونیلزم کی وجہ سے تھے. آپ کو پتہ تھے کلونیلزم کیا تھا، کہ جب برِ صغیر کے اوپر قبضہ کیا گیا تھا تو انگریزوں نے ہر ایک چیز کو اپنے قبضے میں کیا ہوا تھا. ہسٹری، لینگویج، ٹریڈیشن، جتنی بھی تاریخ ہے، روایات ہے، وہ انگریزوں کے ہاتھ میں تھی. ٹھیک ہے جی. تو اس کے جو اثرات ہیں وہ آج کل ہمارے اندر بھی پائے جاتے ہیں. مینس کہ ہم انہی کے سیٹ کیے ہوئے نارمس کو آج بھی فالو کر رہے ہیں، کہ جس طرح وہ حکم چلایا کرتے تھے آج کل ہم بھی عورتوں کے اوپر اسی طرح سے حکم چلایا کرتے ہیں. تو اس طرح کا جو افیکٹ ہے پوسٹ کولونیلزم کے، وہ بھی آپ کے اس کے اندر نظر آئے ہیں. سو دس از دا شارٹ اسٹوری. امید کرتا ہوں کہ آپ کو شارٹ اسٹوری سمجھ آ گئی ہوگی. اگر سمجھ آ گئی ہوگی تو کائنڈلی سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل. تھینک یو سو مچ. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.